یا رب جہاں میں سب کا معبود ایک تو ہے، یا رب جہاں میں سب ان کے ساتھ یہ تھا کہ وہ بعض بندوں کو خاص امور میں اللہ کا شریک جانتے تھے، کائنات کی تخلیق میں ان کو اللہ کا ساجی، اللہ کا ساتھی اور پارٹنر نہیں مانتے تھے، بلکہ بعض کچھ امور ایسے ہیں جن امور کے اندر ان کا یہ اعتقاد تھا کہ یہ بھی کچھ کر سکتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اللہ نے بعض بندوں کو اتنی عزت دی ہے، اتنا شرف سے نوازا ہے کہ خلعت الوہیت دے کر اور ان کی رضا اور ناراضگی بندوں پر اثر انداز ہوتی ہے، جیسے ہمارے پنجابی میں کہا جاتا ہے اے جی اللہ نے بڑے رتے ہوئے نے، ان کا ہاتھ اللہ کے خزانوں میں پہنچا ہوا ہے، یہ جو چاہے دے دے، لکھے لیکھ مٹھا دے، اللہ نے جو لکھا ہے یہ چاہے تو مٹانے پر قادر ہے، اس کی جگہ پہ نیا لکھنے پر قادر ہے، اللہ نے ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا ہوا کچھ عطا کرنے کا، تو یہ بابا جی ایسے ہیں، یہ اللہ کے اتنے لاڈلے ہیں کہ یہ اس فیصلے کو تبدیل بھی کروا لیتے ہیں اور یہ جو چاہتے ہیں عطا کر دیتے ہیں، یہی عقیدہ ان کا، لیس الشرک عبادت الاصنام فحسب، شرک صرف بتوں کی پوجا کا نام نہیں ہے، شرک صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی اسنام کو پوج رہا ہے، کوئی مورتیوں کو پوج رہا ہے، کوئی پتھروں کو پوج رہا ہے، پیر جیلانی کہتے ہیں صرف یہ شرک نہیں ہے، اور یہ بھی شرک ہے کہ دنیا اور آخرت میں یا اس کے علاوہ تو اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو اختیار کر بیٹھا، رب بھی مشکل کشا، سیدنا علی بھی مشکل کشا، رب بھی داتا، اجویری بھی داتا، رب بھی مقدموں سے نجات دے سکتا ہے، بڑی سرکار بھی یہ کام کر لیتا ہے، رب بھی قریب نواز ہے، اجمیر والا بھی قریب نواز ہے، رب کو بھی علم غیب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ما کان وما یکون، جو ہو گیا جو ہونا ہے سب کی کنجیاں تھی، سب کچھ جانتے تھے، پیر جیلانی کہتے ہیں یہ بھی شرک ہے کہ تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو اختیار کر لے، مان لو، پیر جیلانی فتوح الغیب مقالہ نمبر 17 میں اپنے مریدوں کو کہتے ہیں جب اللہ تک رسائی ہو جائے تو سب سے بے خوف ہو جانا، جب اللہ تک رسائی ہو جائے پھر سب سے بے خوف ہو جانا، یہ بابے کی گیارہویں دو یا نہ دو، نہ یہ بھینس مار سکتا ہے، نہ یہ تھن خراب کر سکتا ہے، نہ دودھ کی جگہ پہ خون نکال سکتا ہے، جب اللہ تک رسائی ہو جائے، جب لا الہ الا اللہ سمجھ آ جائے سب سے بے خوف ہو جانا، قسم سب کو مانتے ہیں، سب کا احترام کرتے ہیں، پر محمد کے احترام کے بعد صلی اللہ علیہ، یہ تانا جھوٹا ہے، اہل الحدیث کسی کو نہیں مانتے، ہم اہل الحدیث سب کو مانتے ہیں، تمام ائمہ کو مانتے ہیں، محدثین کو مانتے ہیں، صحابہ کرام کو مانتے ہیں، کائنات میں ہر مسلمان مومن کا ادب احترام کرتے ہیں، لیکن ایسی شخصیت کسی کو نہیں مانتے جس کی بات آنے کی وجہ سے محمد کی بات کو چھوڑ دیا جائے، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شان ہم نے کسی پیر جی کو، کسی شاہ جی کو، کسی پاپا جی کو، کسی مرشد جی کو نہ دی ہے نہ دیں گے، تم غیر مقلد کہو، تم لا مذہب کے فتوے لگاتے پھرو، ارے ان آنکھوں میں جب سے محمد کی سیرت سجی ہے کسی اور کی سیرت ٹکتی نہیں، مقصود ایک تو ہے یا رب دنیا میں صرف تو ہے، حاجت روائے انسان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. دین اسلام میں عقیدہ توحید کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی کہ جب انسان کا عقیدہ درست ہو جاتا ہے تو اس کے باقی اعمال بھی اللہ کی رحمت سے قبول ہو جاتے ہیں، اور جب انسان شرک کی غلاظتوں میں گر جائے، شرک کے اندھیرے اس کو اپنی سیاہ چادروں میں ڈھانپ لیں، تو اس کے اعمال کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہوں، اس شرک کی نحوست کی بنا پہ وہ سارے برباد ہو جاتے ہیں، اور انسان جو اپنے بارے میں یہ تصور کر بیٹھتا ہے کہ میں بڑے اچھے عمل کر رہا ہوں، عقیدہ شرک کی موجودگی کی وجہ سے وہ ہمیشہ کی جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے۔ شرک کی تعریفات پہ سابقہ درس میں ہم نے کچھ روشنی ڈالی تھی، اور ہماری گفتگو شاہ ولی اللہ کی پیش کردہ تعریف پہ پہنچی ہوئی تھی، وہیں سے اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ الفوز الکبیر صفحہ 22 پر لکھتے ہیں، وَلَمْ يَكُنَ الْمُشْرِكُونَ يُشْرِكُونَ أَحَدًا فِي خَلْقِ الْجَوَاهِرِ وَتَدْبِيرِ الْأُمُورِ الْعِظَامِ۔ سابقہ امتوں کے جو مشرک تھے وہ کسی کو بھی اس کائنات کی تخلیق اور اہم امور میں اللہ کا شریک نہیں مانتے تھے۔ کفار مکہ، سابقہ امتوں کے مشرک، ان کا یہ عقیدہ نہیں تھا کہ جن کو انہوں نے اپنی عبادت کے لیے چنا ہوا ہے، اللہ کا شریک جن کو انہوں نے بنایا ہوا ہے، انہوں نے آسمان بنانے میں، زمین بنانے میں، دنیا سجانے میں اللہ کے ساتھ شراکت کی، یہ عقیدہ ان کا نہیں تھا، اور نہ ہی وہ کسی کے لیے ایسی قدرت کا یقین رکھتے تھے، اعتبار کرتے تھے کہ اللہ ایک کام کرنا چاہے اور وہ ان کے پیر و بابا، شیخ و مرشد، وہ بنائے ہوئے جھوٹے معبود وہ اس کام کے درمیان میں رکاوٹ ڈال سکے، بلکہ ان کا شرک کیا تھا۔ شاہ ولی اللہ بیان کرتے ہیں، وَإِنَّمَا كَانَ إِشْرَاكُهُمْ فِي الْأُمُورِ الْخَاصَّةِ بِبَعْضِ الْعِبَادِ۔ ان کا شرک یہ تھا کہ وہ بعض بندوں کو خاص امور میں اللہ کا شریک جانتے تھے، کائنات کی تخلیق میں ان کو اللہ کا ساجی، اللہ کا ساتھی اور پارٹنر نہیں مانتے تھے، بلکہ بعض کچھ امور ایسے ہیں جن امور کے اندر ان کا یہ اعتقاد تھا کہ یہ بھی کچھ کر سکتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اللہ نے بعض بندوں کو اتنی عزت دی ہے، اتنا شرف سے نوازا ہے کہ خلعت علوہیت دے کر اور ان کی رضا اور ناراضگی بندوں پر اثر انداز ہوتی ہے، جیسے ہمارے پنجابی میں کہا جاتا ہے، اے جی اللہ دے بڑے رتے ہوئے نے، ان کا ہاتھ اللہ کے خزانوں میں پہنچا ہوا ہے، یہ جو چاہے دے دے، لکھے لیکھ مٹھا دے، اللہ نے جو لکھا ہے یہ چاہے تو مٹانے پر قادر ہیں، اس کی جگہ پہ نیا لکھنے پر قادر ہیں، اللہ نے ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا ہوا کچھ عطا کرنے کا، تو یہ بابا جی ایسے ہیں، یہ اللہ کے اتنے لاڈلے ہیں کہ یہ اس فیصلے کو تبدیل بھی کروا لیتے ہیں اور یہ جو چاہتے ہیں عطا کر دیتے ہیں۔ یہی عقیدہ ان کا تھا کہ وہ اہل شرک جن کو پوچھتے تھے مالک کے مقابلے پہ، جن کو اللہ کا شریک بناتے تھے، ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ ان کو اتنی عزت ملی ہوئی ہے، یہ اتنے پہنچے ہوئے ہیں، انہوں نے اتنی ریاضتیں کی ہوئی ہیں، انہوں نے اللہ کو اتنا راضی کیا ہوا ہے کہ اس عزت کی بنیاد پہ ان کی ناراضگی اور ان کی رضامندی وہ بندوں پہ اثر انداز ہوتی ہے۔ كما ان ملكا من الملوك عظيم القدر يرسل عبيده المخصوصين الى نواحي المملكه ويجعلهم متصرفين في الامور الجزئيه۔ مثال دیتے ہیں شاہ ولی اللہ یہ بات سمجھانے کے لیے،
جیسے ایک بادشاہ ہو بہت بڑی حکومت کا بادشاہ وہ اپنے خاص بندوں کو اپنے ملک کے گرد و نواح میں بھیج دے اور ان کے ذمہ کچھ محکمے کچھ کام کچھ ڈیوٹیاں لگا دے اور بہت سارے بندوں کے کام انہی کے سپرد کر دیتا ہے اور جو لوگ ان کو واسطہ بناتے ہیں بادشاہ تک پہنچنے کے لیے تو بادشاہ ان کی سفارش کو قبول کر لیتا ہے جلالی صاحب یہ تعریف شاہ ولی اللہ کی ہے جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں ان کے بیٹے کا ذکر کرتے ہوئے کہ بر صغیر میں جتنا علم حدیث آیا ہے وہ اسی شاہ ولی اللہ کے خانوادے سے ہو کر گزرا ان کی یہ تعریف اس تعریف کی روشنی میں بھی آج کے دور کا قبر پرست مشرک ہی قرار پاتا ہے آپ نے تو علاقے پیروں کے ہاں بانٹ رکھے ہیں لاہور کے بارے میں مشہور ہے یہ داتا کی نگری ہے گجرات کے بارے میں مشہور ہے یہ ڈولے شاہ کی نگری ہے سیون کے بارے میں مشہور کیا ہوا ہے آپ کے مریدوں نے کہ یہ لال شہباز کی نگری ہے ملتان شاہ شمس تبریز کی نگری ہے آپ نے تو علاقے بانٹ رکھے ہیں بزرگوں کے نام پہ اور ان کے ذمہ کام لگائے ہوئے ہیں اگر کوئی مقدمے میں پھنس جاتا ہے تو وہ صرف بری بری سرکار بری کھوٹی قسمت کر دے ہری کی قوالی پڑتا ہے اگر کسی کو اولاد چاہیے ہوتی ہے وہ شاہ ڈولہ کے دربار پہ جاتا ہے اگر کوئی رزق کی تنگی اور غربت میں پھنسا ہوا ہے اس کے لیے بابا حجویری کی قبر ہے آپ نے محکمے بانٹے ہوئے آپ نے کام بانٹے ہوئے آپ نے علاقے بانٹے ہوئے یہی وہ شرک ہے جو سابقہ امتوں کے مشرکوں کے اندر تھا علماء احناف کو چھوڑ کر دفتہ زانی کی تعریف آپ کو کیوں اچھی لگی علماء احناف کے در سے ملنے والی تعریف کو آپ نے قبول کیوں نہ کیا چلو آؤ آپ کے مشکل کشاؤں حاجت رواؤں نام نہاد داتاؤں پیروں فقیروں کے در پہ آپ کو لے کے چلتے ہیں آپ کے بارے میں آپ کے بزرگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ پیر جیلانی وہ پیر ہیں جن کا قدم سارے پیروں کے سر پہ ہے طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ پیر جیلانی جب تک کسی کو ولی قرار نہ دے اس وقت تک وہ ولی نہیں بن سکتا کسی نے ولایت کی ڈگری لینی ہے تو اس کے کاغذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو واپس پیر جیلانی کی طرف لوٹاتے ہیں پیر جیلانی ویریفائی کر کے پھر نبی کو بھیجتے ہیں اس کے بعد اس کو ولایت ملتی ہے اور رحمت للعالمین نے اس بیٹے کو کائنات ولایت میں غوث العالمین بنایا اب حضور غوث پاک کی مہر سے بلکہ بعض اولیاء اللہ نے تو یہاں تک لکھا ہے بعض اولیاء اللہ نے یہاں تک لکھا ہے جب کسی علی کے لیے ولایت کا فیصلہ ہونے لگتا ہے کہ اسے مرتبہ ولایت پہ فائز کریں سب سے پہلے اس کی فائی آخری بات کہہ رہا ہوں ختم بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کی جاتی ہے بارگاہ مصطفیٰ میں آقا کی بارگاہ میں پیش ہوتی ہے حضور اس کی پروفائل سی وی کریڈینشلز سی وی نہیں بناتے آپ کہاں پیدا ہوا کتنا پڑھا کیا ہوا کس کا بیعت ساری اس کا سی وی آقا کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے آپ دیکھ کر سائن نہیں کرتے سائن نہیں فرماتے اس کی سی وی فائل دیکھ کر بھیجتے میرے بیٹے عبد القادر کے پاس لے جاؤ حضور غوث پاک کی بارگاہ میں آتی ہے وہ اس کا سی وی چیک کرتے ہیں اور فرماتے ہیں جس منزل پہ چاہے گا فائز کر دے گا جس کے لیے مناسب سمجھے گا آرڈر کر دے گا میرا بیٹا حضور غوث پاک فائل دیکھتے ہیں جس منزل پہ جس کے اہل سمجھے اس کے لیے آرڈر کر کے سائن کر دیتے ہیں حضور غوث پاک کے دستخطوں سے ولی اپوائنٹ ہوتا ہے اور توثیق کے لیے پھر فائل واپس بارگاہ مصطفیٰ میں جاتی ہے حضور غوث پاک کے دستخطوں کو دیکھ کر آقا دو جہاں کے دستخط ثبت ہوتے ہیں توثیق ہوتی ہے پھر ولی ولی بنتا ہے کوئی ولی غوث پاک کے وسیلے اور واسطے اور غلامی کے بغیر بنے گا کہاں اور جو بن گیا پھر غوث پاک کے بغیر بچے گا کہاں سنتے ہیں ہماری نہیں مانتے نہ مانو اپنے بزرگوں کی تو مان لو پھر جیلانی فتوح الغیب مقالہ نمبر 17 میں اپنے مریدوں کو کہتے ہیں جب اللہ تک رسائی ہو جائے تو سب سے بے خوف ہو جانا جب اللہ تک رسائی ہو جائے پھر سب سے بے خوف ہو جانا یہ بابے کی گیارہویں دو یا نہ دو نہ یہ بھینس مار سکتا ہے نہ یہ تھن خراب کر سکتا ہے نہ دودھ کی جگہ پہ خون نکال سکتا ہے جب اللہ تک رسائی ہو جائے جب لا الہ الا اللہ سمجھ آ جائے سب سے بے خوف ہو جانا اس کے علاوہ کسی کی ذات کی پرواہ نہ کرنا نہ نفع میں نہ نقصان میں
یہ پیر جلانی کی تعلیمات ہے، یہ پیر جلانی کی تعلیمات ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں توحید کو سمجھنے کے بعد، اللہ کی معرفت کو پانے کے بعد، اب نہ ڈرنا، کسی کے ہاتھ میں کوئی نفع اور نقصان نہیں، اس کے سوا نہ کسی سے ڈرنا، نہ امید رکھنا، نہ ہی یہ سمجھنا کہ اللہ کے علاوہ کوئی کچھ دے سکتا ہے یا چھیننے پر قادر ہے، یہ نہ سمجھنا کہ اللہ کے علاوہ کوئی دے سکتا ہے، اور نہ یہ سمجھنا کہ اللہ کے علاوہ کوئی چھیننے پر قادر ہے۔ وہ اللہ اس لائق ہے کہ اسی سے ڈرا جائے، وہی معاف کرنے والا۔ لہذا ہمیشہ اسی کی طرف توجہ کرتے رہنا، اسی کے در سے مانگتے رہنا، اسی کی اطاعت کرنا، اور دنیا اور آخرت میں ساری مخلوق سے کنارہ کش ہو کر اللہ کے احکامات کا خیال کرنا۔ نہ یہ پیر، نہ یہ باپے، نہ یہ شیخ، نہ یہ مرشد، نہ یہ مردے، نہ یہ زندے، نہ یہ قبروں میں پڑے ہوئے، نہ قبروں پہ بیٹھے ہوئے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان۔ اگر اللہ کی طرف سے آپ کی قسمت میں نفع لکھا ہوا ہے، کائنات میں کوئی روک نہیں سکتا، اور اگر اللہ نے آپ کی نصیب میں نقصان لکھا ہے، کائنات میں کوئی آپ کو ٹوک نہیں سکتا۔ نفع نقصان کا مالک اللہ ہے، پیر و بابے نہیں، شیخ و مرشد نہیں، مردے نہیں، زندہ نہیں جو قبروں پہ بیٹھ کے الوہیت کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ جو چاہو سو پوچھو، جو چاہو سو مانگ لو، وہ تمنا ہی کیا جو پوری نہ ہو سکے۔ یہ قبروں پہ بیٹھے ہوئے، یہ دعویٰ کرنے والے، یہ تعویذ بیچنے والے، یہ تعویذ فروش، یہ اپنی دکانوں پہ بڑے بڑے سائن بورڈ لگانے والے، وہ تمنا ہی کیا جو پوری نہ ہو۔ ارے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی ابو طالب کلمہ پڑھ لے، پوری ہوئی؟ یہ تم دعویٰ کرتے ہو، اپنی خدائی کا دعویٰ کرتے ہو کہ جو چاہو ہم سے مانگ لو، جو چاہے پریشانی لے آؤ، ہر مسئلے کا حل ہمارے پاس ہے۔ پیر جیلانی اپنے مریدوں کو تعلیم دے رہے ہیں، ہر مسئلے کا حل صرف اللہ کے پاس ہے۔ نفع نقصان میں کوئی مالک نہیں ہے، نہ کسی سے ڈرنا، نہ کسی پہ امیدیں رکھنا۔ لا تعلق قلبك بشيء منهم، کسی بھی چیز کے بارے میں اپنے دل کو ان کی طرف نہ جھکانا، اپنے دل کا تعلق ایک اللہ سے برقرار رکھنا، ان کی طرف نہ جھکانا۔ وجعل الخلیقۃ اجمع کرجل کتفہ سلطان، ساری کی ساری مخلوق کو اس آدمی کی طرح سمجھنا۔ اس مثال کو سمجھیے، جس مثال کے ذریعے اس دنیا کی مخلوق کی بے بسی بے کسی کو اور اللہ مالک کی قدرتوں کو بیان کیا جا رہا ہے، کہ اس دنیا کی مثال، اس کائنات کی مثال ایسی ہے کہ کسی بادشاہ نے کسی آدمی کو کس دیا ہو، رسیوں میں جکڑ دیا ہو۔ بادشاہ کی سلطنت بہت بڑی ہے، ہیبتناک ہے، اور یہ اس کے پاؤں باندھ کر اس کو سولی پہ لٹکا دے، گہری نہر کی کنارے پہ اپنی کرسی ڈال کے بیٹھ جائے، اور اس کے پاس اسلحہ ہو، تیر ہو، وہ کمان سے تیر پھینک رہا ہے، مار رہا ہے، اس انسان کو لٹکایا ہوا ہے۔ اب جو یہ سارا منظر دیکھے، اسے کیا چاہیے، بادشاہ سے ڈرے یا اس بندے ہوئے آدمی سے ڈرے؟ جی، دل میں خوف بادشاہ کا آئے یا جو سولی پہ ٹنگا ہوا ہے اس کا آئے؟ وہ تو بے بس ہے، قوتوں کا مالک تو یہ بادشاہ ہے۔ یہ منظر پیار بیچ کر کے وہ سمجھاتے کیا ہے کہ جو شخص سولی پہ لٹکے ہوئے آدمی سے خوف کھاتا ہے، سولی پہ لٹکے ہوئے آدمی سے فائدے کی امید لگاتا ہے، وہ بے عقل نہیں ہے، پاگل نہیں ہے، تو اور کیا ہے؟ کیا یہ انسان سے بدتر نہیں ہے؟ کیا یہ جانور نہیں ہے جو اس بادشاہ سے نہیں ڈرتا بلکہ اس سولی پہ لٹکے ہوئے مجبور بے کس انسان سے ڈرتا ہے؟ یاد رکھیے، اس مثال میں سولی پہ لٹکے ہوئے انسان سے مراد ساری مخلوقات ہے، اور اس بادشاہ سے مراد اللہ مالک ہے۔ اللہ کے سامنے ساری مخلوقات بے بس ہے، بے کس ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام سالہ سال لا الہ الا اللہ کی آواز بلند کرتے رہے، قوم کے ظلم و جبر کو سہتے رہے، اپنا بیٹا ان کا کلمہ پڑھ کے ان کی جماعت میں شامل نہ ہوا، ان کی آنکھوں کے سامنے غرق ہوا، اپنے بیٹے کو بچا سکے۔ اس کائنات میں قوت، طاقت،
تنہا اللہ مالکی ہے، باقی سب اس رب کے در کے سوالی ہیں۔ وہ رب کسی کے در کا سوالی، نہ پیر کے ہاتھ میں کچھ ہے، نہ بابے کے ہاتھ میں کچھ ہے، نہ بزرگوں کے ہاتھ میں کچھ ہے، ساری قوتیں ہیں تو ایک اللہ کے لیے۔ پیر جیلانی مزید فرماتے ہیں، ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں کہ بصیرت کے بعد اندھے ہو جائیں، آنکھیں کھل گئی، دیکھنے کے قابل ہو گئے، اب ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں کہ دوبارہ اندھے ہو جائیں، بصیرت کے بعد اندھے ہو جائیں، اللہ سے تعلق جوڑ لینے کے بعد پھر توڑ بیٹھے، ہدایت پانے کے بعد پھر گمراہ ہو جائیں، اور ایمان کے بعد کفر میں پڑ جائیں۔ توحید یہ ہدایت ہے، شرک یہ ضلالت ہے، یہ گمراہی ہے۔ توحید اللہ سے تعلق جوڑنے کا نام ہے، شرک اللہ سے تعلق توڑنے کا نام ہے۔ پیر جیلانی کہتے ہیں، ہم اپنے مالک کی پناہ میں آتے ہیں۔ جلالی صاحب، اگر اب بھی توحید کی سمجھ نہیں آئی تو اسی پیر جیلانی کا آئیے مقالہ نمبر 7 سنیں۔ لیس الشرک عبادت الاصنام فحسب، شرک صرف بتوں کی پوجا کا نام نہیں ہے، شرک صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی اسنام کو پوج رہا ہے، کوئی مورتیوں کو پوج رہا ہے، کوئی پتھروں کو پوج رہا ہے۔ پیر جیلانی کہتے ہیں، صرف یہ شرک نہیں ہے بلکہ یہ بھی شرک ہے، تو اپنی خواہشات کے پیچھے چلے۔ وَأَن تَخْتَارَ مَعَ رَبِّكَ شَيْئًا سِوَاهُ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا وَالْآخِرَةِ وَمَا فِيهَا، اور یہ بھی شرک ہے کہ دنیا اور آخرت میں یا اس کے علاوہ تو اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو اختیار کر بیٹھے۔ رب بھی مشکل کشا، سیدنا علی بھی مشکل کشا، رب بھی داتا، حجویری بھی داتا، رب بھی مقدموں سے نجات دے سکتا ہے، بڑی سرکار بھی یہ کام کر لیتا ہے، رب بھی غریب نواز ہے، اجمیر والا بھی غریب نواز ہے، رب کو بھی علم غیب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی، ما کان وما یکون، جو ہو گیا جو ہونا ہے سب کی کنجیاں تھی، سب کچھ جانتے تھے۔ پیر جیلانی کہتے ہیں، یہ بھی شرک ہے کہ تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو اختیار کر لے۔ فما سواہ غیرہ فاذا رکنت الی غیرہ فقد اشرکت، اور اگر جو اللہ کے علاوہ ہے وہ اللہ کا غیر ہے، بس جو اللہ کے علاوہ ہے وہ اللہ کا غیر ہے، وہ کوئی بھی ہو، جو اللہ کے علاوہ ہے وہ اللہ کا غیر ہے، کوئی بھی ہو، نبی ہو تو اللہ کا غیر، ولی ہو تو اللہ کا غیر، بزرگ ہو تو اللہ کا غیر، اللہ تنہا ہے، کوئی اس کے نور کا ٹکڑا۔ او جی، یہاں دھوکہ دے، بڑے گستاخ ہیں، یہ کہتے ہیں نبی اللہ کا غیر ہے، نبی تو اللہ کے اپنے ہوتے ہیں، غیر کیسے ہو گئے؟ غیر سے مراد یہ ہے کہ تنہا اللہ کی ذات، وہ تنہا یکتا ہے، احد ہے، وہ دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، اور اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ اللہ کی مخلوق ہے، وہ اللہ ایک ہے، باقی جو آئیں گے وہ اللہ کا غیر کہلائے گا، وہ من دون اللہ قرار پائے گا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، امام کائنات، امام الانبیاء، امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوجے ہوئے قدموں کو دیکھتی ہیں، کہتی ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے تو اگلے پچھلے معاف ہیں، آپ کے کھاتے میں تو گناہ کوئی نہیں ہے، اتنے قدم سوج کے، اتنی لمبی نمازیں، اتنے لمبے رکوع، اتنا لمبا قیام۔ کہا عائشہ، جس اللہ نے مجھ پہ اتنا کرم کیا، میں اس رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کیا نہ بنوں؟ شکر گزار بندہ نہ بنوں۔ جب محمد کریم رب کے بندے ہیں تو معنی یہ محمد رب کے غیر ہے، عین نہیں، وہ تنہا اللہ ہے، نہ اس کے نور سے کوئی الگ ہوا ہے، نہ اس میں کوئی حلول کرتا ہے، نہ وہ کسی میں نازل ہوتا ہے، داخل ہوتا ہے، نہ کوئی اس کے وجود میں فنا ہوتا ہے۔ یہ صوفیہ کے سارے عقیدے گمراہی، ضلالت، شرک اور کفر کی بدترین مثال ہے۔ وہ اللہ تنہا ہے، وہ اللہ یکتا ہے۔ پھر جیلانی کہہ رہے ہیں، بس جو اللہ کے علاوہ ہے وہ اللہ کا غیر ہے، اور اگر اللہ کے غیر کی طرف تو نے میلان رکھا تو شرک کیا۔ جن امور میں خاصا ہے اللہ مالک کا، اولاد اللہ دیتا ہے،
رزق اللہ دیتا ہے، شفا اللہ دیتا ہے، بگڑی اللہ بناتا ہے، کشتی اللہ پار لگاتا ہے، نظام کائنات مخلوق اللہ کی ہے، اس میں حکم اللہ کا چلتا ہے، اللہ کے امور میں اگر میلان غیر کی طرف رکھا، اولاد کسی اور سے مانگی، رزق کے لیے کسی اور کے در پہ گیا، شفا کے لیے کسی اور کو پکارا، مدد کے لیے کسی اور کی دہلیز کے خاک کو چھانا، پیر جیلانی کی تعریف کی روشنی میں تو نے اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ لہذا خیال کر اور غیر اللہ کی طرف میلان نہ کر۔ جلالی صاحب فرماتے ہیں جہاں تک مددگار ہونا، بیڑے پار لگانا، مشکل کشا ہونا، حاجت روا ہونا، داتا و تصدیر ہونا، غریب نواز ہونا، رب کے اذن کے بغیر تو کوئی پتا بھی نہیں ہل سکتا، لیکن اگر رب کا اذن ہو جائے تو یہ سارے کام بندے بھی کر کے دکھا دیتے ہیں۔ پہلی ہے واجب الوجود ہونا، کیا ہے؟ واجب الوجود۔ دوسری ہے مستحق عبادت ہونا۔ دوسری کیا ہے؟ مستحق عبادت۔ میرے رب کے سوا کوئی واجب الوجود نہیں، میرے رب کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں۔ جہاں تک مددگار ہونا، بیڑے پار کرنا، مشکل کشا ہونا، حاجت روا ہونا، داتا ہونا، دستگیر ہونا، غریب نواز ہونا، رب کے اذن کے بغیر کوئی پتا بھی نہیں ہلا سکتا۔ رب چاہے تو رب کے بندے یہ سارے کام کر کے دکھاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں جلالی صاحب رب کا اذن ہو جائے تو جن بھی کر کے دکھا دیتے ہیں، شیطان بھی کر سکتا ہے، رب کا اذن ہو جائے تو جادو بھی رب کے اذن سے بہت کچھ کر کے دکھا دیتا ہے، پھر پیروں کا کمال کیا ہوا؟ رب کا اذن ہو جائے، جادو رب کے اذن سے اثر کرتا ہے اور کیا کچھ دنیا کے اندر فساد پھیلا دیتا ہے۔ رب کا اذن ہو جائے تو جو چاہے کر لے۔ یہاں تو ماجرا یہ ہے کہ ایک اللہ مالک کو چھوڑ کر غیروں کو اس انداز میں پوجا جا رہا ہے جس میں اللہ کی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ توہین کھلی اور عیا ہوتی ہے۔ قوال کہتا ہے اس عورت کو جس کی تصویر کشی کرتا ہے کہ ایک عورت اللہ اللہ کرتی، مصلی سنبھالتی بھی، نمازیں پڑھتی بھی، بیت اللہ پہنچی اور جا کے اس نے اللہ کو پکارا، اپنے کسی مسئلے میں درخواست اللہ کے سامنے رکھی تو اللہ نے کہا پگلی میرے پاس کیا لینے آئی ہے، میرے پردے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے، جو لینا ہے وہ مل رہا ہے محمد کے شہر میں۔ ہاتھ میں تسبیح بغل میں مصلی، لب جاری اللہ اللہ، لب جاری اللہ اللہ، کہتی ہوئی پہنچی بیت اللہ، کہتی ہوئی پہنچی بیت اللہ، اور پکاری اے میرے اللہ، اور پکاری اے میرے اللہ، تو گدا کو جو نوازے تو شہنشاہ بنے، اور یتیموں کو جو چاہے تو پیغمبر کر دے، اے میرے اللہ۔ تو آواز آئی ہے پگلی، میرے پردے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جا جو تجھے لینا ہے لے محمد کے شہر میں، محمد کے شہر میں۔ یہاں اللہ کی ذات کا انکار نہیں تو اور کیا ہے؟ خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا ہے، سوائے وحدت کے کیا ہے، جو لینا ہے وہ لے لو درے مصطفیٰ سے، اس سے بڑا بھی کوئی شرک ہوگا؟ یہ تو کفر تک پہنچنے والی عبارتیں ہیں۔ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ یہ اللہ کی ذات، اللہ کی عطا، اللہ کے اذن کا انکار ہے کہ دے گا تو تنہا خواجہ، اور اگر خواجے نے نہ دیا تو پھر کوئی نہیں دے سکتا۔ یہاں شرک سے بڑھ کر کفر ٹپک رہا ہے۔ اللہ کے لیے لا الہ الا اللہ کی غیرت کو سمجھیے، مالک کی قدرتوں کو اپنے سامنے رکھیے۔ جلالی صاحب ہمیں تانا دیتے ہوئے، ذرا سوچا ہوتا جن پیروں فقیروں کے نام پہ اپنی قبروں پہ ہونے والے عرصوں اور میلوں کے سارے دھندے کو چلایا جا رہا، ان سے ہی پوچھا ہوتا کہ جو دعویٰ ہم نے کیا ہے کہیں غلط تو نہیں، آؤ آپ کو خواجہ غلام فرید کا ایک قول سناؤں۔ مقابی سے مجالس سے خواجہ صاحب کا یہ کلام سنیے، وہ فرماتے ہیں کہ توحید کے بارے میں وہابیوں کے عقائد صوفیاء سے ملتے جلتے ہیں،
وہاں بھی کہتے ہیں انبیاء اور اولیاء سے مدد مانگنا شرک ہے، بے شک غیر خدا سے امداد مانگنا شرک ہے، توحید یہ ہے کہ خاص اللہ سے مدد مانگی جائے۔ اسی لیے قرآن پاک میں حکم ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہم کہتے ہیں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، آپ کہتے ہو یہ شرک نہیں ہے۔ جھگڑے کو خواجہ غلام کے اس قول پہ پیش کریے، خواجہ فرید سے پوچھئے، مقابی سے مجالس میں خواجہ صاحب لکھتے ہیں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، مدد جب بھی مانگی جائے گی تو تنہا اللہ سے مانگی جائے گی۔ آئیے سورۃ الانعام آیت نمبر 121 کی تفسیر، اور یہ تفسیر کسی سلفی عالم کی نہیں، اہل الحدیث کا جن کے اوپر لیبل لگا ہوا آپ کی نظر میں ان کی نہیں، بلکہ متکلمین میں پسندیدہ شخصیت مفسر زمخشری کی تفسیر الکشاف میں لکھتے ہیں، من اتبع غیر اللہ تعالی فی دینہ فقد اشرک بہ، جس نے دین کے معاملے میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی اتباہ کی اس نے اللہ کا شریک بنایا۔ دین اسلام کے بارے میں، دین کے امور کے بارے میں کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کی بات کے پیچھے چلتا ہے تو یہ مفسر اعلان کرتا ہے کہ یہ شرک کر رہا ہے۔ اور آج کھلم کھلا آیات احادیث پڑھ کے سنائی جائیں قبر پرستوں کو تو جواب ملتا ہے جی بات ٹھیک ہے، بات ٹھیک ہے پر ہمارے مذہب کے خلاف ہے، حدیث ٹھیک ہے پر پنڈ دا مولوی کہندا اے بھابیاں دی حدیث ہے اسی نہیں مننی۔ لاہور کے ایک مولوی صاحب کی گفتگو ہمیں سننے کا موقع ملا، قرآن حکیم کی ایک آیت اس کو سنائی گئی، اس نے کہا جی یہ بھابی بڑے گستاخ نے قرآن چو لب لب کے او ایتاں کٹ دے نہیں جڑی ساڈے مذہب دے خلاف ہوندیاں، ہم نے قرآن کی بھی وہ بات ماننی ہے جو ہمارے مذہب کے مطابق ہو۔ اور یہاں یہ مفسر اعلان کر رہا ہے، متکلمین کا مفسر، کہ اگر کوئی دین کے معاملے میں اللہ کے حکموں کو چھوڑ کے کسی اور کی تباہ کرتا ہے تو وہ اللہ کا شریک بناتا ہے۔ جلالی صاحب کی پیش کردہ شرک کی تعریف کے برخلاف بریلوی علماء کی بڑی تعداد کی پیش کردہ شرک کی تعریف باقی ہے، مگر گفتگو طویل نہ ہو جائے اسی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ جلالی صاحب یہ آپ کے اکابر، یہ آپ کے بڑے، یہ آپ کے بزرگ، اور مزے کی بات ہے کہ آپ کو اپنے بزرگوں کے عقیدے کا خود علم نہیں، ہم آپ کو کھول کے آپ کے بزرگوں کی کتابوں سے ان کی پیش کردہ شرک کی تعریف سنا رہے ہیں۔ ہمیں تو چھوڑ دیجئے، ہم تو آپ کے بقول ٹھہرے ہی غیر مقلد، اے کسی کو نہیں مانتے جی، ہم مانتے ہیں رب کی قسم سب کو مانتے ہیں، سب کا احترام کرتے ہیں پر محمد کے احترام کے بعد کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تانا جھوٹا ہے، اہل الحدیث کسی کو نہیں مانتے، ہم اہل الحدیث سب کو مانتے ہیں، تمام آئمہ کو مانتے ہیں، محدثین کو مانتے ہیں، صحابہ کرام کو مانتے ہیں، کائنات میں ہر مسلمان مومن کا ادب احترام کرتے ہیں، لیکن ایسی شخصیت کسی کو نہیں مانتے جس کی بات آنے کی وجہ سے محمد کی بات کو چھوڑ دیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ شان ہم نے کسی پیر جی کو، کسی شاہ جی کو، کسی بابا جی کو، کسی مرشد جی کو نہ دی ہے نہ دیں گے۔ تم غیر مقلد کہو، تم لا مذہب کے فتوے لگاتے پھرو، ارے ان آنکھوں میں جب سے محمد کی سیرت سجی ہے کسی اور کی سیرت ٹکتی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعویٰ کرنے والے اور ہوتے ہیں، عمل کرنے والے اور، آپ کے دعوے بڑے ہیں عشق نبی کے، لیکن نبی کے نام پہ رکے نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بستی کی عزت پہ رکے نہیں، نبی کو چھوڑ کے درجنوں ہستیوں کو تم نے سنبھالا، قادری تم بنے، نقشبندی تم بنے، سہروردی تم بنے، اور پتہ نہیں یہ سلسلہ کہیں پہ رکے گا یا نہیں رکے گا۔ مدینے کو چھوڑ کر بریلی تم بنے، اور ہم نے جب سے پیارے نبی کی بستی کو دیکھا، جائے پیدائش کی بستی، پیارے نبی کے آرام کرنے والی بستی کو دیکھا، پیارے نبی کی ہستی کو دیکھا،
پیارے نبی کی احادیث کو دیکھا، رب محمد کی قسم نبی سے پیاری نہ کائنات میں کوئی ہستی ہے، نبی کی دو بستیوں سے پیاری کائنات میں نہ کوئی بستی ہے۔ ہمارے ہاتھ میں کسی بابا جی کی ملفوظات نہیں ہے، ملفوظات اعلیٰ حضرت ہمارے ہاتھ میں، ملفوظات پیروں فقیروں کی نہیں۔ ہم اعلان کرتے ہیں تم ہمیں گالیے دو تو مبارک ہے یہ گالیے۔ کائنات میں ہر بندے کی بات غلط ہو سکتی ہے، حسنین کے نانا کی کوئی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ یہ ہمارا دین ہے، یہ ہماری محبت کا انداز ہے کہ نبی کی حدیث کے آنے کے بعد کائنات میں ہر بندے کی بات کو ٹھوکر مارنا ہمیں گوارا ہے، مصطفیٰ کی ایک حدیث سے رخ موڑنا گوارا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جلالی صاحب مزید فرماتے ہیں، سنیے، کہتے ہیں یہ مناسبت ہے توحید و رسالت کی، بلکہ واضح کر دیا قرآن حکیم نے، اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میں در رسالت میں گئے بغیر اللہ سے اپنا تعلق قائم کر لوں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بھول ہے، کبھی نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں پا سکتا، در رسالت پہ آئے بغیر کوئی اللہ کو پانا چاہے کبھی نہیں پا سکتا۔ یہود و نصارہ کا باقاعدہ قول رب نے ذکر کر دیا قرآن مجید میں، وقالت الیہود والنصارہ، کہا یہودیوں نے اور نصرانیوں نے، نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پسندیدہ ہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہم اس نبی کا کلمہ نہیں پڑھیں گے، ہم ڈائریکٹ اپنا رابطہ اپنے رب سے رکھتے ہیں، ہم اس کے پسندیدہ ہیں، ہم رب والے ہیں، یہ نبی والے ہیں، ہم نبی والے بنے بغیر رب والے ہیں، براہ راست رابطہ رکھتے ہیں۔ یہ شان نزول ہے اس آیت کا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ یہ مناسبت ہے توحید و رسالت کی، بلکہ واضح کر دیا قرآن مجید برہان رشید نے، کہ اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میں در رسالت پہ گئے بغیر اللہ سے اپنا تعلق قائم کر لوں، اللہ نے فرمایا یہ بھول ہے، کسی کبھی نہیں پا سکتا۔ یہود و نصارہ کا باقاعدہ قول رب ذوالجلال نے ذکر کر دیا قرآن مجید برہان رشید میں، اقالت الیہود و النصارہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، یہود و نصارہ کہنے لگے ہم اس نبی کا کلمہ نہیں پڑھیں گے، ہم اپنا ڈائریکٹ رابطہ رب سے رکھتے ہیں، ہم اس کے بیٹے ہیں معاذ اللہ، ہم اس کے بڑے پسندیدہ، ہم رب والے ہیں، نبی والے ہم نہیں بنیں گے، ہم رب سے براہ راست رابطہ رکھتے ہیں۔ یہ شان نزول ہے اس آیت کا، جب اتری قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا میرے محبوب یہ جو ڈائریکٹ مجھ سے رابطہ رکھنا چاہتے ہیں انہیں فرما دو اگر تمہارے بغیر یہ میرا محب بننا چاہے جو کچھ بھی کر لیں محب نہیں بناؤں گا ان کو، اور اگر تمہارے ہو کے میرا بننا چاہیں گے تو انہیں محبوب بھی بنا لوں گا۔ ہر تفسیر دیکھ لو، قل ان کنتم تحبون اللہ کا یہی شان نزول ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اے نبی کہہ دو اگر تم چاہتے ہو اللہ سے محبت کرنا، فاتبعونی میرے پیچھے چلو، اللہ تم سے محبت کرے گا، میرے محبوب یہ جو ڈائریکٹ مجھ سے رابطہ رکھنا چاہتے ہیں انہیں فرما دو اگر تمہارے بغیر یہ میرا محب بننا چاہے جو کچھ کر لے ان کو محب نہیں بناؤں گا، اور اگر یہ تمہارے ہو کے آئیں گے تو میں ان کو محبوب بناؤں گا۔ جلالی صاحب مزید کہتے ہیں کچھ لوگ ڈائریکٹ رابطہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور پھر کہتے ہیں ہمیں اس نبی کی ضرورت نہیں، ان کے بغیر ہم رب والے ہیں۔ آج بھی بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی کہ ہم رب والے ہیں اور وہ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ تم رسول والے ہو۔ کچھ لوگ ڈائریکٹ رابطہ چاہتے تھے رب ذوالجلال کے ساتھ اور کہتے تھے ہمیں اس نبی کی ضرورت نہیں ہے، ان کے بغیر ہم رب والے ہیں۔ آج بھی کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہے، کہتے ہم رب والے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں یہ رسول والے ہیں۔ جلالی صاحب، شیشے کے گھر میں بیٹھ کے سنگ باری کرنا اچھا شغل میلہ نہیں ہے، کوئی دیوانہ سامنے سے اینٹ مار دے گا تو آپ کا گھر چکنا چور ہو جائے گا، یہ آسان کھیل نہیں ہے۔ اللہ کی قسم کبھی کسی اہل الحدیث سے یہ جملہ ثابت نہیں کروایا جا سکتا، وہ یہ کہے اور ہم انکار کرتے ہیں، برات کرتے ہیں اس عقیدے سے جو تم نے ہمارے ذمہ جھوٹ کا لگایا کہ ہم نے کبھی یہ کہا ہو ہم اللہ والے ہیں اور تم نبی والے ہو۔ نہیں، رب محمد کی قسم ہم ہی اللہ والے ہیں اور ہم ہی نبی والے ہیں۔ جو اللہ والا ہوتا ہے وہی نبی والا ہوتا ہے، جو اللہ والا نہیں ہوتا وہ نبی والا نہیں ہو سکتا۔
آپ نے ہمیں تانا دیا یہودیوں کا کہ یہودیوں نے بھی تمہاری طرح یہی کہا تھا کہ نحن ابناء اللہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں. تعال اللہ عما یقولون. حضرت اگر قبر پرستوں کا یہودیوں سے مقارنہ شروع کر دیا جائے تو قبر پرستوں کے بہت سے عقائد ایسے ہیں جو انہوں نے یہودیوں سے لیے ہیں. نہیں یقین تو آؤ ہم آپ کو وعد یہ یقین میں لے کے چلتے ہیں. قرآن حکیم کی آیت کو سنیے. وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ وَقَالَتِ النَّصَارَى الْمَسِيحُ ابْنُ اللَّهِ. یہودیوں نے کہا عزیر اللہ کا بیٹا ہے، نصرانیوں نے کہا عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. یہ دعویٰ یہود و نصارہ کا قرآن حکیم کی آیت سے آپ نے سن لیا. قبر پرست یہود و نصارہ سے چار قدم آگے بڑھے، پیچھے نہیں رہے. تانا دینا بڑا آسان ہے. یہودیوں نے کہا عزیر اللہ کا بیٹا، اللہ کا بیٹا یعنی اللہ اور ذات ہے اور بیٹا دو ہو گئے نا، ایک اللہ اور ایک اس کا بیٹا. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. نصرانیوں نے کہا عیسیٰ اللہ کا بیٹا یعنی اللہ اور بیٹا دو ہستی مانی. قبر پرستوں کے ایک مولوی صاحب جن کی کتاب ہے دیوان محمدی، محمد یار فریدی گڑھی، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں گر محمد نے، اور اس محمد سے پہلا رائٹر ہے کتاب کا رائٹر محمد یار فریدی، گر محمد نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا مان لیا پھر تو مسلمان ہے، دغاباز نہیں. یہود و نصارہ نے تو صرف اتنا کہا تھا کہ عزیر اور عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کو تو ماننا تھا نا، اللہ کو تو مان کے ان کا بیٹا بنایا اللہ کا. اور یہاں قبر پرست دیوان محمدی میں محمد یار فریدی گڑھی والے اعلان کر رہے ہیں گر مولوی محمد نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا مانا پھر مسلمان ہے، اگر خدا نہیں مانتا تو دغاباز جھوٹا ہے مسلمان نہیں ہے. یہ عقیدہ یہود و نصارہ سے نہیں لیا تو اور کس سے لیا آپ نے؟ مسجدوں سے آوازیں تمہارے محراب و منبر سے گونجتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے نور میں سے نور ہیں. کیا ہیں؟ سنا ہے انڈیا پاکستان کی مسجدوں سے یا نہیں سنا ہے یہ اعلان؟ یہ ہمارے ہاتھ میں کاغذ ہے، ہم نے اس کاغذ کو پھاڑ کے دو حصے کر دی. یہ کیا ہے جی؟ دودھ تو نہیں بن گیا، یہ چاکلیٹ بن گئی، ایک ہی چیز رہا، دو ہونے سے جنس تو نہیں بدلی نا. دودھ اور چاکلیٹ کی مثال اس لیے دی کہ جنس نہیں بدلی، یہ بھی کاغذ اور یہ بھی. آپ نے آواز لگائی قوم کو یہ اہل شرک کا عقیدہ سنایا الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے نور میں سے نور ہیں، اللہ کے نور میں سے نور. جب اللہ کے نور میں سے ایک نور کا ٹکڑا الگ ہوا بتاؤ وہ اللہ ہوا یا نہ؟ جی وہ اللہ ہوا یا نہ ہوا؟ پھر بتاؤ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دھرتی پہ آئے وہ نماز کس کے لیے پڑھتے تھے؟ وہ تو خود اللہ کے نور کا ٹکڑا ہوتے ہوئے اللہ ہی تھے. خدیجہ سے شادی کس کی ہوئی؟ فاطمہ بیٹی کس کی تھی؟ عائشہ اور خدیجہ زوجہ محترمہ کس کی بنی؟ مکہ کس نے چھوڑا؟ ماتھا کس کا پھٹا؟ دندان کس کے شہید ہوئے؟ طائف والوں نے کس کو زخمی کیا؟ جبرائیل کس پہ اللہ کا کلام لے کر آیا؟ وہ تو نور من نور اللہ ہوتے ہوئے خود اللہ ہی تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہود و نصارہ کے نقش قدم پہ قبر پرست چل رہے ہیں جو عقیدہ انہوں نے غلو کرتے ہوئے اپنے نبیوں کے بارے میں رکھا، قبر پرست مشرکوں نے چار قدم آگے اٹھا کر رکھا، انہوں نے صرف اللہ کا بیٹا بنایا. انہوں نے کہا وہی خدا ہے، وہی جو مستوی ارشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. آؤ ایک اور عمل بھی بتا دوں آپ کو جو اہل شرک قبر پرستوں کا اور یہود و نصارہ کا ہے. اس میدان میں دونوں ننگے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مسجدا. اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر، عیسائیوں پر، انہوں نے رب کے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیا. اللہ کی لعنت برسے یہود و نصارہ پر. صحیح بخاری حدیث نمبر 1330 کتاب الجنائز، صحیح بخاری کی ہی دوسری روایت سنیے، 1341 حدیث نمبر ہے. اولئک اذا مات منهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصورة اولئك
اخيار الخلق عند الله. یہ وہ قوم ہے ان میں کوئی نیک آدمی مر جاتا اس کی قبر پہ مسجد بنا لیتے پھر اس کے اندر تصویریں لٹکا لیتے. یہ کیسی لو قوم ہے, یہ کیسی قوم ہے, یہ مخلوق میں کس درجے کے لوگ ہیں؟ فرمان سنا رہا ہوں آمنہ کے لال محمد الرسول اللہ کا, اعلان آ رہا ہے فاطمہ کے بابا کی طرف سے, بلال کے آقا کی طرف سے, محمد کریم کی مبارک میٹھی پاکیزہ طیبہ طاہرہ زبان سے نکل رہا ہے جملہ. سنیے, اولئک اخیار الخلق عند اللہ, اللہ کی مخلوق میں سب سے گندی مخلوق یہی لوگ ہیں جو نیک بندوں کی قبروں پہ سجدہ گاہیں بناتے ہیں. یہ یہود و نصارہ کا عمل تھا, قبر پرستوں نے اسی عمل کو لے کے برے صغیر کی گلیوں کو بھر دیا. انڈیا پاکستان کی گلیوں میں ہر ایک کلومیٹر کے بعد آپ کو کوئی نہ کوئی سجدہ گاہ ملے گی جہاں لوگوں کے ماتھے جھکتے ہیں, پیشانیاں جھکتی ہیں, جانور کی نیاز, بکروں کی, مرغوں کی نیاز دی جاتی ہے, اللہ کو چھوڑ کر اس مردے کی عبادت کی جاتی ہے جو اتنا مجبور تھا بیچارہ اپنی طہارت بھی نہ کر سکا تھا. لیکن یہاں پہ نہ تم صدمے ہمیں دیتے, نہ ہم فریادیوں کرتے, نہ کھلتے راز سربستہ, نہ یہ رسوائیاں ہوتی. حدیث کا ایک جملہ یاد کروا دوں, یہود و نصارہ کس کی قبروں پہ سجدہ گاہیں بناتے تھے, مسجدیں بناتے تھے؟ جی, انبیاء کی اور نیک لوگوں کی. رجل الصالح کا ذکر حدیث میں آیا نا, نبیوں کی اور نیک لوگوں کی. آج کے قبر پرستوں نے یہود و نصارہ سے چار ہاتھ آگے چھلانگ ماری, چرسیوں, بھنگیوں, افیوم پینے والے, نشہ کرنے والے ملنگوں کے نام پہ قبر بنا لی. بنائی یا نہیں؟ لاہور میں گوڑے شاہ کا دربار نہیں ہے, احمد آباد میں کھوتے شاہ کی قبر نہیں ہے. ارے کسی کو کوئی نہیں ملا, کسی کو نہ گھوڑے شاہ ملا, نہ کھوتے شاہ ملا, نہ بٹیرے شاہ تتر شاہ ملا. اللہ کی قسم میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, ایک بجلی کا پول, بجلی کا کھمبا, اس پہ کپڑے لٹکائے ہوئے, چادریں باندھی ہوئی اور بورڈ لگا ہوا پیر کھمبے شاہ, پیر گرانے والی سرکار. وہ یہود و نصارہ تھے جو نبیوں کی قبروں پہ مسجدیں بناتے تھے. آج ماں بہن کی گندی ننگی گالی دینے والوں کی قبروں پہ مقبرے بنے ہوئے. جلالی صاحب, لاہور میں پیر نوری بوری والے کی قبر آپ نے دیکھی ہوگی, اس کا مزار آپ نے دیکھا ہوگا. پیر نوری بوری والا کون جو عورتوں اور مردوں کو نچایا کرتا تھا, دھمال ڈلوایا کرتا تھا. نوجوان لڑکیے بھڑکیلے لباس پہن کے مردوں کی شانہ بشانہ اسی شہر لاہور میں ناچا کرتی تھی, اور وہ نچوانے والا بابا بڈھا کیا کہا کرتا تھا, جو نہیں ناچتا میں اس کی ماں کو یوں کروں اور اس کی بہن کو یوں کروں. وہ ماں بہن کی گندی گالیاں دیا کرتا تھا, اس کے سبھی کے سیران ہوتا تھا. وہاں بھی ہو تو ناچو, بریلوی ہو تو ناچو, شیعہ ہو تو ناچو, جو نہیں ناچے گا وہ قیامت کے دن نجات نہیں پا سکتا. حضور کہنے میں دعویٰ کر کے کہنا ہے, جڑا تمال نہیں پائے گا علی پاک دا منکر ہوئے گا تو دی حسن بخشش نہیں ہوئے گی. لال چو بات کلندر لا جانی بھائی, شیعہ ہوئے پاوے کو سنی ہوئے پاوے کو وہابی ہوئے, میں دعویٰ کر کے کہنا سرکار کہندے وہ دی کدی بخشش نہیں ہونی جڑا تمال نہیں پائے گا. لال چو بات کلندر سرکار کہندے نے پاوے کوئی وہابی ہے وہ سرکار دی تمال نہیں پائے گا, وہ علی پاک دا منکر ہے, تے جڑا علی پاک دا منکر ہے وہ دی میں بھن گا. لال چو بات وہ یہود و نصارا تھے, تانے مارنا بڑی سوکھی گل ہے جلالی جی. وہ یہود و نصارہ تھے, ولیوں کی قبروں پہ, نبیوں کی قبروں پہ انہوں نے مسجدیں بنائی, تم نے بے نمازوں کی قبروں پہ بنائی. نہیں یقین, جاؤ لال شاہ کی قبر پہ بیٹھی ہوئی مریدنی کی آواز سنو. اس مریدنی سے پوچھا گیا, بی بی یہ کون ہے؟ اللہ والے ہیں, پہنچی سرکار ہیں.
کبھی بھی میں نے تو سنا ہے یہ نماز نہیں پڑھتے تھے. کہا یہ بک پہنچی سرکارہ سڑنا تے پھر نماز نموز نہیں پڑھ دے سن. کتھوں آئے مان جی تسی؟ اچھا اچھا تے اسی آئے ہیں کافی دور تو تے کچھ جانتے ہو تسی انہاں دے شاہ صاحب دے بارے کچھ سانوں دسو ذرا تھوڑا بہت اگر تہانوں کوئی پتا ہے تے. بعض کہ نماز نہیں پڑھتے ہیں یا کچھ اس طرح دی چیز. اے مست اپنی مرضی کرے جو کر دے ساری دیہ ٹینک دے رہے تو گل نہیں سن دے مرضی آئے آمدیا ساتھ کر لیں بندے بلا کے بار ہی لیں دعا بد دعا دے لیں لیکن کہ بعض بندے کہندے نے کہ اللہ تو سوا تے کسے کول منگنا نہیں چاہیے اللہ تو سوا کوئی دے نہیں سکدا. بالکل صحیح ہے پر اے وچ پیارے اللہ دے انہاں وچ منتاں کر کے اللہ کول نہیں لے انہاں کڑے کو ساڈے کول لے جی جی ہاں جی انہاں نوں تے منتاں کر میرے محمد کریم سے بڑھ کر پہنچا ہوا کون ہوگا, میرے پیارے حبیب سے بڑھ کر پہنچا ہوا رب کے ہاں کون ہوگا. تمہارے پیر جو بے نماز بدطہارت ان کی قبروں پہ بیٹھ کے سجدے کرواؤ. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو طائف میں پتھر پڑے تھے زبان سے بد دعا نہیں نکلی تھی. اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون کی آواز آئی تھی, اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے یہ محمد کو جانتے نہیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب ایک جنگ کے موقع پہ نماز پڑھنے سے کافروں نے روک دیا تھا, حملہ اتنا شدید تھا, اتنا مشغول کر دیا میرے پیارے حبیب کو کہ نماز کی فرصت نہیں ملی. تو پھر جب مصلی پر کھڑے ہوئے نماز کے لیے کہا اللہ ان کی قبروں کو, ان کے گھروں کو, ان کے پیٹوں کو, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, آگ سے بھر دے. انہوں نے محمد کو نماز سے روک دیا صلی اللہ علیہ وسلم. تم نے ان کی قبروں پہ مزار بنائے جو پکے بے نمازی تھے اور پھر آواز بھی لگائی یہ اللہ کے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں. اگر اسی موضوع کو بیان کرنا چاہیں تو حضرت جی بات لمبی ہو جائے گی. یہود و نصارہ کے عقائد قبر پرستوں کے گھر سے بہت زیادہ مل جائیں گے. دعویٰ کرنا آسان ہے, دلیل پیش کرنا مشکل ہے. مزید کہتے ہیں جلالی صاحب, اگر غور کیا جائے تو یہ کہنا پڑے گا جس امت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد کسی نبی کی نبوت نہیں چلنے دی, وہ شرک فی النبوہ برداشت نہ کر سکے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس نے بھی دعویٰ کیا نبوت کا اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا گیا. جو امت سرکار کے ختم نبوت کی وجہ سے آپ کے بعد شرک فی النبوہ برداشت نہیں کر سکی وہ شرک فی الالوہیہ کیسے برداشت کر سکتی ہے. بلکہ اگر غور کیا جائے تو یہ کہنا پڑے گا کہ جس امت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کے بعد کسی نبی کی نبوت نہیں چلنے دی اور شرک فی النبوت کو برداشت نہیں کیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس نے بھی دعویٰ کیا ہے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے, جو امت سرکار کی ختم نبوت کی وجہ سے آپ کے بعد شرک فی النبوت برداشت نہیں کر سکی وہ شرک فی الالوہیت کیسے برداشت کر سکتی ہے. جلالی صاحب یہاں پہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس امت کے اندر شرک نہیں آئے گا کیونکہ یہ کسی نبی کی نبوت کو چلنے نہیں دیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد شاید مولوی صاحب کا حافظہ تھوڑا سا خراب ہو گیا, وگرنہ اسود عنسی اور مسیلمہ کذاب اسی امت کے افراد تھے یا نہیں؟ اسی امت کے اشخاص تھے.
یونس گوہر شاہی پیر گوہر شاہی قبر پرستوں کی جماعت کا آدمی تھا جس نے پھر مہدی ہونے کا اعلان کیا اور پھر جھوٹ کے پلندے کھڑے کیے اور کہا میری تصویر حجر اسود میں بھی آ گئی اور میری تصویر چاند کے اندر بھی آ گئی، صرف مومن کو نظر آئے گی، منافق اور جھوٹے کو نظر نہیں آئے گی۔ ہر بندہ اس ڈر سے کہ میرے اوپر جھوٹ کا اور منافق کا فتویٰ نہ لگ جائے، وہ کہندا بالکل جی حجر اسود دیکھو پیر صاحب بیٹھے نے، اگر کہے گا نہیں بیٹھے گا تو منافق بھی ہے تو کذاب بھی ہے، جھوٹا بھی ہے منافق بھی، وہ اس فتوے سے ڈرتے ہوئے ہر بندہ مانتا ہے کہ جی آ گئی ہے۔ یہ کون تھا؟ قبر پرستوں کا آدمی تھا، ان کے گروہ کا آدمی تھا۔ ارے مرزا قادیانی اسی امت کا ایک فرد تھا، قادیانیوں کی کثرت اور قوت کو دیکھ کر کوئی یہ کہے کہ یہ شرک فی النبوہ برداشت نہیں کر سکتے، اور اگر کوئی اس کے اعتراض میں یہ کہتا ہے کہ شرک فی النبوہ کر کے یہ لوگ امت سے خارج ہو گئے ہیں، شرک فی النبوہ کر کے یہ لوگ امت سے خارج ہو گئے، تو ہم عرض کرتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ کب امت میں باقی رہ گیا؟ اگر کوئی محمد علیہ السلام کی رسالت میں شریک بنا کے امت سے نکل گیا تو اللہ کی ربوبیت و الوہیت میں، اسماء صفات میں غیروں کو اللہ کا شریک بنا کے مشرک بالاولا اس سے پہلے نکل گیا، یہ بھی اس امت کے اندر شامل نہ رہے۔ لیکن ماننا پڑے گا کہ اس امت کا ایک طبقہ، ایک گروہ ایسا تھا جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں بھی شرک کا جرم کیا، اور اللہ مالک کی ذات و صفات و عبادت میں بھی شرک کا جرم کیا، اسی امت کے افراد تھے۔ جلالی صاحب آئیے قرآن حکیم کا پیغام آپ کو سناتے ہیں۔ مالک فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَرْغَبْ، اور اپنے رب کی طرف دل لگائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث آپ کو سنائے، آپ نے فرمایا اِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب سوال کرو تو کس سے، جب سوال کرو تو کس سے؟ ان حاجیوں کو یہ حدیث سناؤ جو بیچارے مکہ آ کر فون کرتے ہیں، میں حج کر لیا ہے لیکن مینوں تاب چڑھ گیا ہے، بابا حج میری صاحب دی قبر تے ایک بکرے دی نیاز دے دیو تے کہہ دیو بھی داتا صاحب بخار اتار دن، ایتھے چھولے لینا ہے سی، اوتھے ہی گیڑا مار لینا سی سیون شریف دا۔ یہ سناؤ ان کو جو اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہوئے بھی اپنے بابوں کو پکارتے ہیں، جو بیت اللہ کا طواف کرتے بھی یا علی مدد کے نعرے ان کی زبانوں سے جدا نہیں ہوتے۔ ارے خالق کائنات کے گھر میں آئے ہو، رب کے منگتوں سے سوال کر رہے ہو، پیارے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر رہے ہیں اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی تیرا ہاتھ اٹھے مانگنے کے لیے، سوال کے لیے، تو یاد رکھنا ان خالی ہاتھوں کو بھرنے والا اپنے عرش پہ ہے، اور جب مدد مانگو فاستعن باللہ، صرف اللہ سے مدد مانگو۔ ہمیں انبیاء نے انبیاء کی سیرت سے بڑا پیارا سبق سکھایا ہے، ان کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو وہ اللہ مالک کو پکارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام میرے نبی کے دادا ہیں، میرے نبی کے جد امجد ہیں۔ سیدنا ابراہیم امام الموحدین، لا الہ الا اللہ کا آوازہ لگایا، باپ بھی دشمن ہوا، قوم بھی دشمن ہوئی، بادشاہ بھی دشمن ہوا، آگ میں گر رہے ہیں، جبرائیل آ رہا ہے، پوچھتا ہے کوئی حاجت ہے تو بتا دیجئے، کہا ہاں حاجت تو ہے پر تجھ سے نہیں ہے، تیرے رب سے ہے۔ زبان حال سے امام الموحدین کے جملوں کا ترجمہ کرنے دیجئے، جبرائیل تجھ سے زیادہ میرے حال کو میرا رب جانتا ہے، جس کے لیے آگ میں گرنا قبول کیا ہے وہ تجھ سے زیادہ باخبر ہے، حسبون اللہ، مجھے میرا اللہ کافی ہے، اور جس کو اللہ کافی ہو جائے اسے کسی اور کی ضرورت نہیں۔ اللہ اللہ تو گواہ رہنا، تو ہمارا مولا ہے اور تو ہمیں کافی ہے، اللہ ہم تجھ پہ راضی ہیں، تو ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، اپنی رحمت سے ہم گناہگاروں پہ تو بھی راضی ہو جا، اللہ ہم تیرے در کو چھوڑ کے نہ اجمیر جاتے ہیں نہ حجمیری کے پاس جاتے ہیں، نہ مردوں کے در پہ آتے ہیں نہ ملنگوں کے در پہ آتے ہیں، ہمیں رب کا در ملا ہے، اور جس کو رب کا در مل جائے اسے کسی اور کے در کی ضرورت نہیں رہتی۔ حسبون اللہ، زمین پہ آ رہے ہیں، آگ میں گر رہے ہیں، امام الموحدین آواز آتی ہے، آگ تیرا کام تو جلانا تھا لیکن اب ابراہیم آ رہا ہے، کہنے دیجئے مشرکوں کو جلا کے آ رہا ہے، اس کے لیے گلزار بن جا۔
یہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام بیماری میں ہے، مرض نے پکڑا ہوا، لیکن آواز ایک ہی لگتی، اللہ اللہ مغلوب ہو گیا ہوں، اللہ بیماری نے پکڑ لیا ہے، اللہ تکلیف آ گئی ہے، شفا تیرے علاوہ کوئی اور. ایوب علیہ السلام نے اپنے سے پہلے گزرے ہوئے کسی نبی کو نہیں پکارا، ابراہیم علیہ السلام نے پہلے کسی اور کو نہیں پکارا، ان کی آوازیں جب بھی بلند ہوتے ایک اللہ کے دربار میں. سیدنا نوح علیہ السلام 950 سال اللہ کی وحدانیت کی طرف دعوت دیتے ہوئے زندگی گزر رہی ہے، پریشانی میں آتے ہیں، بیٹے کو غرق ہوتا دیکھتے ہیں تو کس کو پکارا؟ ایک اللہ مالک کو پکارا. یہ سبق ملا ہمیں انبیاء کی سیرت سے، جب بھی پکارو تو کس کو؟ مبارک ہو اہل توحید، تمہیں سبق ملا انبیاء کی سیرت سے، اور جن کو غیر اللہ کو پکارنے کی بری عادت پڑ گئی ان کو سیرت انبیاء سے کوئی واقعہ نہ ملا، ان کو ملفوظات احمد رضا سے جنید بغدادی کا جھوٹا قصہ ملا. وہ کہتے ہیں بغدادی صاحب جا رہے تھے دریا کے اوپر اور کشتی تھی نہیں، تو انہوں نے یا اللہ کہا اور دریا کے پانی پہ چلنا شروع کر دیا، مثل سڑک کراس کرنے لگے، پیچھے ایک مرید بھی آ رہا تھا، کہا شاہ جی میں نے بھی جانا ہے پیر جی. کہا تو کہ یا جنید. اس نے کہا یا جنید. دریا نے اس کو بھی راستہ دے دیا. احمد رضا خان کا جملہ ہے کہ جب درمیان دریا کے پہنچے تو شیطان لعین نے اس مرید کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ حضرت تو اللہ کو پکارے اور میں پیر جنید کو پکاروں، میں بھی اللہ کو ہی پکاروں گا. یہ وسوسہ اچھا ہے یا برا؟ قبر پرست کہتے ہیں یہ شیطان لعین نے وسوسہ ڈالا، یعنی برا وسوسہ آیا، تو اس نے فوراً کہا یا اللہ کہنا تھا، غوطہ کھایا سیدھا اندر. کپیر جی میں گیا، کہتا بے وقوف تجھے کس نے کہا تھا یا اللہ کہنے کا، تو کہ یا جنید. اس نے کہا یا جنید، پانی نے فوراً اوپر لگا دیا. باہر نکلے تو کہنے لگے حضرت یہ کیا ماجرا ہے، آپ یا اللہ کہو تو دریا آپ کو راستہ دے دے، اور میں نے یا جنید کہا تو مجھے راستہ ملا، یا اللہ کہا تو غرق ہو گیا. کہا بے وقوف ابھی تو جنید تک تو پہنچا نہیں ہے، اللہ تک کیسے پہنچے گا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. پیر پرستی کی ایسی گندی مثال کہیں اور بھی ملے گی؟ محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم درس دے رہے ہیں، جب پکارنا ہے تو اللہ کو، جب مانگنا ہے تو اللہ سے. جلالی صاحب یہاں فرماتے ہیں، ذرا ان کا جملہ یاد رکھنا، کہتے ہیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے، بعض لوگ حدیث شریف پڑھتے ہیں اذا استعنت فاستعن باللہ، جب مدد مانگو تو اللہ رب العالمین سے. ہمیں اس حدیث سے کوئی اختلاف نہیں ہے، مگر کوئی غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے، ہر بندے کا یہ مقام نہیں، چور راستہ چور دروازہ کھل رہا ہے غیر اللہ کی عبادت کا، ہر بندے کا یہ مقام نہیں کہ بھوک لگی ہوئی ہو اور وہ یہ کہے میں کسی سے نہیں مانگتا، میں نے کھانا، کسی سے سوال نہیں کرنا. وہ خاص لوگ ہیں، ان کا یہ مقام ہے، ان کے لیے یہ حکم ہے اذا استعنت فاستعن باللہ. وہ خاص ایک گروہ ہے لوگوں کا، ان کے لیے یہ آرڈر ہے کہ جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو، ہر کسی کے لیے یہ حکم نہیں ہے. یہاں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ لوگ پڑھتے ہیں حدیث شریف اذا استعنت فاستعن باللہ، کہ جس وقت بھی تم مدد مانگو رب سے مانگو. ہمیں اس حدیث سے کوئی اختلاف نہیں ہے، مگر کوئی غلط فہمی میں کا شکار نہ ہو جائے. تم آئے ہر مرغ کے انجیر نیس، ہر بندے کا یہ مقام نہیں ہے کہ بھوک لگی ہوئی ہو تو کہے میں نے کسی سے یہ نہیں کہنا کہ کھانا لا کے دو. وہ خاص لوگ ہیں، ان کا مقام ہے اور ان کے لیے یہ حکم بھی ہے. کا دعویٰ ہے کہ یہ توحید خاصہ ہے، یہ حکم بزرگوں کے لیے ہے، خاص گروہ کے لیے ہے کہ صرف وہ اللہ کو پکارے، عوام کا کام نہیں ہے اللہ کو پکارنا، عوام بزرگوں کو پکارے. جلالی صاحب میں چھوٹا سا طالب علم ہوں، ادنا سا خادم ہوں مسلک اہل حدیث کا، کوئی بڑے نام میرے سامنے نہیں ہے، کوئی ڈاکٹریٹ کی ڈگری نہیں ہے، چھوٹا سا طالب علم، لیکن اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں جاؤ دنیا کے اندر موجود دھرتی پہ حدیث کی ہر کتاب کو پڑھ لو، کوئی ایک حدیث ہمیں دکھا دو جس میں یہ تقسیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہو کہ عوام بزرگوں کو پکاریں گے، بزرگ اللہ کو پکاریں گے. اس تقسیم پہ کائنات میں مصطفیٰ علیہ السلام کی کوئی ایک صحیح حدیث پیش کر دو، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. صلی اللہ
علیہ وسلم، لیکن جانتا ہوں قیامت کی دیواروں تک کوئی ایک صحیح حدیث اس تقسیم پہ کوئی پیش کر سکتا؟ یہ صوفیہ کی تقسیم ہے، یہ توحید عامہ ہے، یہ توحید خاصہ ہے، اور یہ خاصۃ الخاصہ ہے۔ آپ کے نزدیک خاص لوگوں کی یہ توحید ہے۔ میں سوال کرتا ہوں، بتاؤ، سب کو چھوڑ دیتے ہیں، امام الانبیاء، امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے تو اللہ کا پیارا کوئی نہیں ہے نا۔ جب تین صحابہ نے کہا تھا، آج کے بعد ایک نے کہا میں شادی نہیں کروں گا، دوسرے نے کہا ہمیشہ روزے رکھوں گا، تیسرے نے کہا کبھی رات کو سوؤں گا نہیں، تو اللہ کے نبی نے جواب میں کیا کہا تھا؟ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا، میں سب سے زیادہ اللہ کو جاننے پہچاننے والا، جس نے میری سنت کو چھوڑ دیا اس نے، من راغب عن سنتی فلیس منی، اس نے میرے راستے کو چھوڑ دیا، وہ میرے طریق سے ہٹ گیا۔ آئیے ان کی حدیث سنتے ہیں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1837، سیدنا انس روایت کرتے ہیں، احد کا میدان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کفار آپ کی طرف بڑھ رہے ہیں، آپ ان کے نرغے میں آنے والے ہیں، آپ کے ساتھ صرف 7 انصاری ہیں، 3 مہاجر ہیں، کفار کا ریلا آپ کی طرف آ رہا ہے، آپ اپنے انصاری صحابیوں کو دیکھتے ہیں اور پھر آواز لگاتے ہیں، من یردہم عنا وہو رفیقی فی الجنہ، کون ہے آج ان کافروں کو ہم تک آنے نہ دے، ان کے درمیان میں حال ہو جائے، جو ان کو ہم سے دور کرے گا محمد کا ساتھی جنت میں بنے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کے تو خاص لوگوں کی توحید ہے، وہ بھوکے بھی رہتے ہیں تو کسی سے مانگتے نہیں ہیں۔ ارے محمد کریم سے بڑھ کے توحید کس نے سمجھی؟ وہ تحت الاسباب اپنے اصحاب سے کہہ رہے ہیں، من یردہم عنا وہو رفیقی فی الجنہ، آج جو ان کو محمد سے دور کر دے، رب قیامت کے دن اس کو محمد سے دور نہیں کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک اٹھے شہید ہوئے، پھر آپ نے کہا من یردہم عنا وہو رفیقی فی الجنہ، دوسرے شہید ہوئے، 7 کے 7 صحابہ میرے پیارے حبیب کی جان کو بچاتے ہوئے کافروں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ نبی نے ان سے مانگی مدد یا نہیں مانگی؟ آپ کہتے ہو بزرگوں کا ایک خاص مقام ہے، خاصۃ الخاصہ ایک توحید ہے، وہاں پر پہنچنے کے بعد کسی سے بھوکے کو کھانا بھی نہیں مانگنا چاہیے، وہ بھی اللہ سے مانگتا ہے۔ یہ آپ کے صوفیوں کی جھوٹی قصے کہانیاں ہیں۔ وہ سابر کلیر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ان کے پیر نے ان کو دیگ بانٹنے پہ لگا دیا، ڈیوٹی لگا دی، کھانا بانٹا کرو۔ کچھ عرصے بعد دیکھا تو سوپ کے کانٹا ہوئے ہوئے، پوچھا تو کیوں نہیں کھاتا؟ کہا پیر جی آپ نے تو صرف اتنا کہا تھا نا بانٹا کرو، مجھے کھانے کی اجازت تو آپ نے نہیں دی، تو بغیر اجازت کیسے کھاتا؟ نہ بغیر اجازت کھایا نہ پیر سے مانگا، کیونکہ وہ اس مقام پہ پہنچ چکے تھے جہاں سے مانگنا کس کے لیے، صرف اللہ سے مانگا جاتا ہے۔ یہ جھوٹے قصے ہیں۔ ارے محمد کریم کے مبارک قدموں سے اڑنے والی خاک کے ایک ذرے کے برابر کائنات کی پوری دنیا کے پیر و فقیر و بابے، یہ صوفی، یہ درباروں میں، یہ قبروں میں دفن ہونے والے مردے مل کے بھی محمد کے قدموں کے برابر نہیں ہو سکتے، جن کی جھوٹی کہانی آپ نے مشہور کر رکھی۔ اتنے سال تک وہ جاگتے رہے، زندہ رہے، کھایا نہیں، پیا نہیں۔ آؤ سنو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال۔ صحیح مسلم میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں، قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم، یا عائشہ هل عندکم شیء، پیارے حبیب آئے ایک دن سیدہ کائنات کے پاس اور کہا تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے؟ فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما عندنا شیء، ہمارے پاس کھانا نہیں ہے۔ قال فإنی صائم، آپ نے کہا اچھا عائشہ پھر میں آج روزہ ہی رکھ لیتا ہوں۔ پیارے حبیب تو کھانا اپنی زوجہ محترمہ سے مانگ رہے ہیں، آپ توحید خاصۃ الخاصہ کے مقام پہ اپنے بزرگوں کو پہنچاتے ہیں کہ وہاں پہ پہنچ کے صرف اللہ سے مانگنا چاہیے، کسی سے کھانا بھی نہیں مانگنا چاہیے۔ آپ چلے گئے، تھوڑی دیر کے بعد پھر گھر واپس آئے تو سیدہ فرمانے لگی، کسی نے کھانا ہدیے کے طور پہ ہمارے لیے بھیجا ہے، میں نے آپ کے لیے بچا کے رکھا ہے۔ تو پیارے حبیب نے فرمایا، ہاتھی ہی وہ کھانا لے کر آؤ، مجھے وہ کھانا کھلاؤ۔ نبی سیدہ کائنات سے کھانا مانگ رہے ہیں۔ آپ کہتے ہیں ایک مقام ہے تصوف کا، توحید خاصۃ الخاصہ پہ جب بندہ پہنچ جائے پھر وہ کسی سے کھانا بھی نہیں مانگا کرتا۔ اس مقام پہ محمد کریم نہیں پہنچ سکے تو پھر کائنات میں اور کون پہنچا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پہ پہنچے لیکن اس کے باوجود کھانا مانگ رہے ہیں۔ اس مقام پہ پہنچے، توحید کی اس معرفت کو، اللہ کی اس معرفت کو سمجھا جو کائنات میں کوئی اور
نہ سمجھ سکا لیکن اپنے صحابہ سے بھی مدد مانگی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں جا کے بھی کھانا مانگتے تھے. یہ صوفیاء کے جھوٹے قصے ہیں جو آپ نے بنا رکھے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سہکاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے تو ایمان پہ رکھے. آخری حوالہ دے کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. جلالی صاحب تانا دینا بہت آسان ہے. وہ کہتے ہیں یہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم رب والے ہیں اور یہ رسول والے ہیں. اللہ کی قسم ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا اور نہ یہ دعویٰ اہل توحید سے کوئی ثابت کر سکتا ہے. سنو, جو رب والا ہوتا ہے وہی رسول والا ہوتا ہے, اور جو رب والا ہو کے رسول والا بنتا ہے اسی کی آخرت سنورتی ہے. اگر کوئی صرف رسول والا بن جائے رب والا نہ بنے اس کی آخرت سنور. مثال دوں, ابو طالب رب والا تھا جی؟ رب والا تھا نہیں تھا؟ رسول والا تھا؟ رسول والا تھا یا نہیں؟ شیب ابی طالب میں محصور ہوا تھا نا, آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے چچا چلتے تھے نا, آپ کی حفاظت کے لیے لڑتے مرتے تھے نا. کہتے تھے جب تک ابو طالب زندہ ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پیغام کو پہنچاؤ, جو انگلی اٹھے گی کاٹ ڈالوں گا, جو آنکھ بری نظر سے تجھے دیکھے گی پھوڑ ڈالوں گا. کہا یا نہیں؟ راتوں کو اٹھا کر ابو طالب اپنے بھتیجے کو پیارے نبی کو اپنے بیٹے کے بستر پہ لٹاتے, بیٹے کو نبی کے بستر پہ لٹاتے, جیسے زبان حال سے کہہ رہے ہوں کوئی حملہ کرے تو میرا بچہ مرتا ہے مر جائے, محمد کو تکلیف نہ آئے صلی اللہ علیہ وسلم. رسول والے تھے, محبت کرتے تھے, دعوت میں مدد کرتے تھے. جب تک آپ کے چچا زندہ رہے کوئی آپ کی طرح بری نظر سے دیکھ نہ سکا. لیکن جب آپ نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ, مانا اس کو نہیں, تسلیم کیا, پھر پوچھا اللہ کے نبی کیا حال ہوا ابو طالب کا؟ کہا جہنم میں سب سے کم عذاب میرے چچا ابو طالب کو ہوگا. آگ کے دو انگارے اس کے قدموں کے نیچے رکھے جائیں گے, اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے چولہے پہ ہنڈیاں کھولتی ہے. او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. جلالی صاحب اگر یہ ساری باتیں بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو چلو پھر بھی ہمیں چھوڑ دو, اپنے گھر سے سن لو. رسالہ القشیریہ صفحہ 356 پر ابو سعید الخراز وہ بیان کرتا ہے اس کا قول. سننا, تانا دینے سے پہلے گھر کے حالات کو دیکھ لیا کرتے ہیں. وہ کہتا ہے رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وہ کہتا ہے میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور خواب خواب کے اندر میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اعذرني فإن محبت الله شغلتني عن محبتك فقال يا مبارك من أحب الله تعالى فقد أحب بنی. اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معاف کر دینا, میں اللہ کی محبت میں اتنا مشغول ہو گیا کہ میں آپ سے وہ محبت نہیں کر سکا, میرا زیادہ وقت اللہ کی محبت میں گزر جاتا ہے, مجھے معاف کر دو. پس اللہ کی محبت نے مجھے آپ سے محبت کرنے سے مشغول رکھا. تو آپ نے فرمایا اے مبارک جس نے اللہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. جلالی صاحب یہ آپ کے گھر کا بندہ ہے, وہ کہہ رہا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ سے اتنی محبت میں مشغول ہو گیا کہ مجھے ٹائم ہی نہیں ملا میں آپ کی طرف بھی توجہ کرتا. تو آپ نے کہا جو اللہ والا ہو جائے وہ میرا اپنے آپ بن جاتا ہے. تم کہتے ہو وہابیوں کو توحید سے فرصت نہیں, یہ حوالہ ہمارے گھر کا نہیں آپ کے گھر کا ہے. اللہ کی قسم اہل الحدیث کا عقیدہ یاد کیجئے, اپنے ذہنوں میں بٹھائیے, آگے پہنچائیے. ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور یقین رکھتے ہیں جو نبی کی ذات پہ آپ کی سیرت پہ ادنا سی گستاخی کا تصور کرتا ہے رب محمد کی قسم وہ کافر ہے. وہ کون ہے؟ کافر ہے. ہم نبی سے پیار کرنے والے, ہم اللہ سے پیار کرنے والے, اور اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرنے والوں کی مثال کیا ہوتی ہے؟ ہم اللہ سے ایسا پیار کرتے ہیں کہ اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں کسی کو اللہ کا شریک نہیں بناتے. ہم نے کسی مردے کو داتا نہیں مانا, ہم نے کسی مردے کو غریب نواز و بندہ نواز نہیں مانا, ہم نے کسی مردے کو مشکل کشا حاجت روا نہیں مانا. اللہ مشکل کشا, اللہ حاجت روا, اللہ بگڑی بنانے والا, شفا اللہ کے ہاتھ میں, رزق اللہ کے ہاتھ میں, اولاد اللہ کے ہاتھ میں, موت اللہ کے ہاتھ میں, زندگی اللہ کے ہاتھ میں, بیٹی اللہ کے ہاتھ میں, بیٹے اللہ کے ہاتھ میں. سجدہ کریں گے تو اللہ کے لیے, رکوع کریں گے تو اللہ کے لیے, بیت اللہ کا طواف کریں گے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, خون بہائیں گے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے. ساری عبادتیں خالص حق ہے اللہ کا. لیکن نبی والے ہم کیسے بنے کہ ہم کہتے ہیں وہ عبادت عبادت ہو ہی نہیں سکتی جب تک اس پہ مہر محمد نہ لگا دے صلی اللہ
علیہ وسلم. اہل الحدیث کی سادہ سی دعوت, ارے لوگوں پوچھو تو عرش والے کو, پوچھنے کا طریقہ پوچھو تو مدینے والے کو. رب کے علاوہ کوئی پوجا کے قابل نہیں, محمد کے علاوہ کوئی پوجا کا طریقہ بتانے کے قابل نہیں, صلی اللہ علیہ وسلم. بزرگوں کا ادب ہے, چاروں اماموں کا ادب کرتے ہیں, بارہ امام کا ادب کرتے ہیں, شیخ و مرشد کا ادب کرتے ہیں, امام و حضرت کا ادب کرتے ہیں, محدث و فقیہ کا ادب کرتے ہیں, لیکن کسی کو یہ شان نہیں دیتے کہ اگر اس کا قول نبی کی حدیث کے خلاف آ جائے تو کہ چونکہ چنانچہ چیکے چونکے میں شاہ اور ادی بیعت کیتی تو میں شاہ جی دی گل دے پیچھے نہیں ٹر سکتا. سارے شاہ سید پیر بزرگ محمد کی جوتی پہ قربان ہو سکتے ہیں, حدیث رسول کے خلاف کسی کی بات قبول نہیں ہو سکتی. اللہ سے دعا ہے, اللہ اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے, مولا ہمیں جنت الفردوس میں محمد کریم کا پڑوس عطا فرمانا. اے اللہ ہمارے امام اعظم محمد الرسول اللہ, ہمارے امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم مرشد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ قیامت کے دن پیارے نبی کا پڑوس عطا فرمانا, پیارے نبی کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرمانا. اے اللہ جنت میں سب سے بڑی نعمت تیرے پیارے چہرے کا دیدار ہوگا. مولا ہمیں اپنے ان پیاروں میں اپنے فضل سے, اپنی رحمت سے, اپنے کرم سے شامل فرما دے جو نور کے منبروں پہ بیٹھ کے تیرے چہرے کا دیدار کریں گے. اللہم اجعلنا منہم ومعاہم وفیہم. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم.